मिडल ईस्ट एक मरतबा फिर से जंग के साए में है। इतना बड़ा अटैक जो है ईरान पर क्यों किया गया? अमेरिका को तो ईरान से खतरा ही कोई नहीं, उसके पास एटम बम है नहीं। इसराइल इतना छोटा सा मुल्क है, मतलब ग्रेटर इसराइल का जो वीएन है वो भी एक फैक्टर है। हाँ बिल्कुल है, लेकिन वो बन नहीं सकता। दुनिया पर जो है वो आप देख रहे हैं अपनी मर्जी से मुसल्लत हुआ है। आज फिर अमेरिका ने कह दिया कि कोई भी सुप्रीम लीडर आया, इसराइल ने कह दिया हम उसको मार देंगे। ट्रंप को हटा दिया जाता है तो अमरीकी वो सारा निज़ाम खत्म हो जाएगा। अमेरिका सिर्फ ईरान का दुश्मन नहीं है, वो पूरे अरबियों का दुश्मन है। तेल जो है वो आपको अगले 2-3 महीने में काफ़ी महंगा होता हुआ दिखाई देगा। मुसलमान कभी नहीं सोता। अस्सलाम वालेकुम जी, व्लॉग सेंट्रल के साथ मैं हूं बुशरा। बट नाज़रीन, मिडल ईस्ट एक मरतबा फिर से जंग के साए में है। हम देखते हैं कि 28 फरवरी 2026 के रोज़ इसराइल की जानिब से ईरान के जो मिलिट्री और न्यूक्लियर साइट्स हैं उन पर स्ट्राइक्स की भरमार की जाती है, मिसाइल्स फेंके जाते हैं, तबाह करने की कोशिश की जाती है। फिर रिटेलिएशन में ईरान की जानिब से भी ड्रोन्स और मिसाइल्स जो है वो लॉन्च किए जाते हैं। अब हम देख रहे हैं यूएस इस वॉर में डायरेक्ट इन्वॉल्व होता नजर आ रहा है। अब आगे क्या होने वाला है, ये वॉर जो है कितनी बढ़ सकती है, या फिर ये कॉन्फ्लिक्ट जो है ये वर्ल्ड वॉर 3 में कन्वर्ट हो सकता है या फिर नहीं। हमारे साथ दो सीनियर जर्नलिस्ट शेख आफ्ताब हनीफ और हसनैन अखलाक मौजूद हैं। इनसे जानते हैं, थोड़ा सा बैकग्राउंड की बात करेंगे, मौजूदा सूरत हाल क्या है और फिर इस जंग के इम्पैक्ट्स क्या होने वाले हैं। ये सब चीजें जो है इस वीडियो में इन पर बात करेंगे। सबसे पहले हसनैन साहब आपसे बात करते हैं, थोड़ा सा बैकग्राउंड पे जाते हैं कि आखिर इतना बड़ा अटैक जो है ईरान पर क्यों किया गया? देखिए, हमें थोड़ा सा इस बात को समझने के लिए कुछ थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। 1979 में जो है जब ईरान में इनकलाब आया तो ये जो इन दोनों ममालिक के दरमियान हालात हैं या ताल्लुकात हैं उसी वक्त बिगड़ना शुरू हो गए थे। और सारी दुनिया ने देखा कि एक अमेरिका जो है वो उस न सिर्फ वहाँ पर बरसर इक़्तिदार जो शाह ईरान थे उनकी अंधी हिमायत करता था, बल्कि उनकी हिमायत में वहाँ पर जो है वो बहुत सारे उस दौरान इनकलाब के दौरान लोगों की जानें भी गई। तो उसका रद्द-ए-अमल था, जिसके बाद जो है वहाँ पे हमने देखा कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जो है वो ताल्लुकात ख़राब हो गए। उसके बाद के दिनों में ईरान ने ख़ुद को एक इस इनकलाबी इस्लामी मुल्क के तौर पे जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया दुनिया में, और ख़ुद को जो है वो अमेरिका मुखालिफ कैंप का जो कह लीजिए कि पहली सफ़ों का जो रहनुमा ख़ुद को ज़ाहिर किया। तो उसके बाद ये यकीनी तौर पर तय था कि इन दोनों के दरमियान कभी ना कभी हम मुस्तक़बिल में जंग देखेंगे, और आज जो है हम देख रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है ये उसी का सारी का पेश ख़ैम है। अच्छा शेख साहब, आप बताइएगा कि आखिर अगर ईरान जो है वो बना लेता है, जिसकी न्यूक्लियर पावर जो है बन जाता है, तो इससे मसला क्या है? इसराइल या फिर यूएस हम देख रहे हैं इसी वजह से जो उसके ऊपर हमले किए जा रहे हैं। देखिए, बात ये है, नंबर 1 इस जंग का तो कोई जवाब ही नहीं बनता था। खुद अमेरिका में उनके जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, लोग हैं, तजियाकार हैं, वो हैरान है कि ये अमेरिका इसमें क्यों शामिल हो गए। बाकी रहा आपकी बात का जवाब कि अगर ईरान एटम बम बना लेता है, एटमी कुव्वत बन जाता है, तो इसराइल की हेजमनी नहीं रहती। वो अपनी पूरे मिडल ईस्ट में अपनी हेजमनी कायम करना चाहता है। इससे पहले इराक के साथ जो किया गया, शाम में जो कर रहा है, लिबनान में जो कर रहा है, एक वाहिद कुव्वत है ईरान जो रिटेलिएट भी करता है और इसकी मुखालफत भी करता है। वो अमेरिका को सबसे बड़ा शैतान और इजराइल को उसका शैतान का बच्चा कहता है। वो मानते नहीं है। ये कोई वो नहीं है कि ये एटम बम। अमेरिका को तो ईरान से खतरा ही कोई नहीं, उसके पास एटम बम है नहीं। पिछली दफ़ा इन्होंने जो हमला किया, इन्होंने दावा किया कि हमने उसकी एटमी कुव्वत तबाह कर दी। अब उनको क्या खतरा है? उसके जो मज़ाइल है उसकी रेंज तो अमेरिका तक जाती नहीं है। ईरान ने तो तैयार किया हुआ है इसराइल के लिए अपने आप को। अब हम देख रहे हैं यूएस बीच में आ गया है। वो उसको जो पीछे लोग बैठे हुए हैं जो ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते हैं, लुमिनाटी जितने हैं, और वो जो है सारे जो उनको कमांड कर रहे हैं, उन्होंने उसको मजबूर किया कि इसमें आओ। ओके, मतलब ग्रेटर इसराइल का जो वीएन है वो भी एक फैक्टर है। हाँ बिल्कुल है, लेकिन वो बन नहीं सकता। बन नहीं सकता, कभी भी नहीं बन सकता। देखिए, अच्छा अभी की सूरत हाल पे हम बात करते हैं कि नुकसान ईरान पे पहले बात करते हैं। ईरान ने क्या क्या तबाह कर दिया है, कहाँ कहाँ किन किन जगहों पे हमने जो किए हैं। ये देखो, जो बाहर होती है ना, बाहर वो खाली बम्बों से, टैंकों से नहीं होती, मीडिया बाहर भी होती है। अभी दावे किए जा रहे हैं, ईरान अपने दावे करता है, इसराइल अपने दावे कर रहा है, अमेरिका तरियां भी लगा रहा है, दावे भी कर रहा है। नुकसान का एक्चुअली ये कंट्रोल किया जा रहा है।
جو ایران کہے گا اس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. جو وہ کہہ رہے ہیں وہ سراسر جھوٹ ہے. یہ دجال کے لوگ ہیں. دجل کا مطلب سمجھیے, عربی میں دجل کہتے ہیں دھوکے کو, دجال کہتے ہیں دھوکہ دینے والے کو. یہ اس کے پیروکار ہیں, یہ قدم قدم پہ دھوکہ دے رہے ہیں, دنیا کو بات سمجھ ہی نہ آئے. لیکن شیخ صاحب جہاں وہ بھی تو ہے نا, دیکھیں پوری دنیا اس جنگ کو دیکھ رہی ہے. آپ کے خیال میں, چلیے ہم بات کر لیتے ہیں امریکہ اسرائیل کی, تو وہاں مشرق وسطیٰ میں بھی ایک بہت تقریباً 5-4 ملک موجود ہیں ایسے جو مسلمان ملک ہیں. تو وہ بھی اگر جو ہے وہ ایران کی حمایت میں نہیں بول رہے, ایران کو بھی تو کچھ سوچنا چاہیے نا کہ اس نے اپنے لیے کوئی دوست پیدا ہی نہیں کیا ہے. وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, دوست کس طرح پیدا کرے؟ جب آپ میرے دشمن کو اڈے دے دیں گے تو میں کس طرح آپ کو اپنا دوست کہوں گا؟ نہیں وہ شیخ صاحب درست ہے, آپ کی بات صحیح ہے, لیکن وہ دوست انسان خود بناتا ہے. دشمن تو بڑی آسانی سے آج خود بھی میرا خیال ہے کہ ایران نے, آج کل کا دوست خلوص سے نہیں ہوتا. ایران اصل میں ایران نے جو ہے وہ جو تمام گزشتہ 5 دہائیوں کے دوران وہ اپنے لیے جو ہے مشکلات زیادہ اکٹھی کی ہیں, جو میرا اپنا وہ نظریہ ہے. دیکھیے اب ہم اس کے لیے میں بار بار ہم بات بھی کرتے ہیں اس حوالے سے کہ دنیا کے اندر اگر اس طرح کے معاملات کو سمجھنے کی جو سب سے بہترین کڑی ہے کہ انقلاب کے بعد آپ کیسے جو ہے وہ کیوبا میں بھی انقلاب آیا تھا, کیوبن اس میں بھی ہم نے دیکھا ہے, ہم نے لیبیا میں بھی کسی زمانے میں معمر قذافی کے حوالے سے, چاہے جس طرح کا بھی وہ تھا, عراق میں بھی بہت ساری چیزیں, کیونکہ آج سے 150 سال پہلے مشرق وسطیٰ کی یہ صورت ہے, یہ شکل نہیں تھی جو آج ہم دیکھتے ہیں. وہاں پر اور لوگ حکمران تھے, وہاں پر اور طرح کی جو ہے وہ ریاستیں اور حکومتیں قائم تھیں. تو وہاں پر بھی اسی طریقے سے جو ہے وہ سارا کچھ چینج ہوا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریاستیں یا جو حکومتیں, خاص طور پہ ریاستیں تو قائم رہتی ہیں, ایران 4000 سال سے قائم ہے اور آگے بھی جو ہے وہ یہ قائم رہے گا, لیکن جو حکومتیں ہیں, رجیم ہیں جن کو ہم کہتے ہیں, وہ اسی طریقے سے اپنی تباہی کی طرف جاتے ہیں کہ وہ اپنے لیے جو ہے مشکلات خود کھڑی کرتے ہیں. میں آپ کی بات سمجھ گیا. بات یہ ہے کہ انقلاب کسی تبدیلی کا نام نہیں ہوتا. انقلاب ایک چورستہ ہوتا ہے, اس تبدیلی ہوتی ہے کہ آپ نے کس سمت میں جانا ہے. ایران نے اپنی سمت ڈھونڈ لی تھی جو ان کو قابل قبول نہیں ہے, عربیوں کو قابل قبول نہیں ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کیا لگ رہا ہے, اسی لیے وہ اس کے دشمن ہیں. ایران پیچھے ہٹ جائے گا کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا جو لیڈر ہے علی خامنہ ای, اس کو کر دیا گیا شہید, تو ایران کیا کرے گا؟ میں بتاتا ہوں. آج پھر امریکہ نے کہہ دیا کہ کوئی بھی سپریم لیڈر آیا, اسرائیل نے کہہ دیا ہم اس کو مار دیں گے. نمبر 1 فیصلہ کرنا ہوتا ہے سپریم لیڈر نے. یہ جنگی حکمت عملی یہ ہوتی ہے کہ آپ کمانڈر ان چیف کو مت مارو, سپریم لیڈر کو مت مارو, کیونکہ اس نے آگے بڑھنے کا کہنا ہوتا ہے, پیچھے ہٹنے کا کہنا ہوتا ہے, سیز فائر کا کہنا ہوتا ہے. اب وہاں پہ ہے ہی کوئی نہیں, تو وہ تو لڑتے رہیں گے. ان کی 4,000 سال پہلے ایک تہذیب ہے, ایک سویلائزیشن ہے, ان کا ایک نام ہے, وہ ایک قوم ہے. وہ کس طرح پیچھے ہٹیں گے؟ کبھی نہیں ہٹے. تاریخ انہیں معاف نہیں کرے گی, مر جائیں گے نہیں ہٹیں گے. ہاں اگر کوئی لیڈر آئے وہ ان کو آرڈر کرے پھر وہ اس کو اوبے کریں گے. انہوں نے تو لیڈر ہی مار دیا. یہ جنگی ایران میں اگر اتنی تباہی شیخ صاحب ہو گئی, وہاں ہزاروں لوگ جو ہے وہ اپنی جان سے چلے گئے, تو وہ اس لیڈرشپ کے بھی بس میں نہیں رہے گا کہ وہ چیزوں کو کنٹرول کر سکے. بہرحال یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں وہ نہیں, وہ لگے ہوئے ہیں, وہ کر رہے ہیں. انہوں نے 3-4 بندے, 4 میرا خیال 4 بندے انہوں نے چوز کیے ہیں. اس کا اعلان کر دیں گے, وہ ڈرنے والے نہیں ہیں. جو ہی اس کا اعلان ہوگا کنٹرول کسی کے ہاتھ میں آ جائے گا. اب تو کنٹرول کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. اچھا جیسے ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ 3-4 ماہ جنگ رہے گی, ہم چاہیں تو آگے جتنا مرضی وہ چلا سکتے ہیں. کیا ایران کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ اتنی لمبی جنگ کو لے کے چل سکے؟ اس کے پاس طاقت نہیں ہے. طاقت امریکہ کے پاس بھی نہیں ہے. امریکہ بھی ایک مقروض ملک ہے. امریکہ میں ڈیموکریسی ہے, لوگ اس کے خلاف بھی اٹھ کرے ہوں گے. اس کا سراسر فائدہ ہوگا اسرائیل کو, امریکہ کو نقصان ہوگا. اس کو پتہ ہے یہ, اگر ایران ڈوبے گا تو پھر امریکہ بھی ڈوبے گا. پہلے زیادہ ایران سے پہلے امریکہ ڈوبے گا. اچھا ایران نے جو گلف کنٹریز میں امریکہ کے اڈوں پہ حملے کیے, یہ ٹھیک تھا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ بات پہلے طے کی ہوئی تھی, اور بہت سارے جو خلیجی ممالک ہیں ان کو اس حوالے سے آگاہ بھی کیا ہوا تھا ایران نے کہ ہم پر اگر کسی بھی قسم کا جو ہے وہ حملہ کیا جائے گا تو ہم اس کو ریٹیلیٹ کریں گے. اب یہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنے ملک میں کسی دوسرے عالمی طاقت کو اڈا کیوں دیتا ہے. اس کی بنیادی وجہ بھی خود ایران ہی ہے
اچھا جی خلیجی ممالک کو اس دوران گزشتہ 50 سال کے دوران یہ محسوس ہوا کہ ہمیں حقیقی خطرہ جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ ہمیں جو ہے حقیقی خطرہ ایران کی طرف سے، اس لیے انہوں نے اپنی تمام تیاری جو ہے وہ ایران کے حوالے سے کی ہوئی ہے، دیکھیں امریکہ کے اخلاق حوالے صاحب، میں سے۔ تھوڑا سا اختلاف کروں گا. بات یہ ہے کہ 150 سے زائد اس کے اڈے ہیں دنیا بھر میں امریکہ کے، کیا وہ ایران کی وجہ سے؟ ان کو اب ایران اس سے کا جواب تو یہ آپ کو تو دینا پڑے دیکھیے گا. مشرق وسطیٰ میں تو جو ہے مشرق انہیں کیا وسطیٰ ہوا میں کسی ملک کو دیکھیں، ایران نے کسی عربی ملک پہ حملہ نہیں کیا، اس نے امریکہ پہ حملہ کیا، امریکی اڈوں پہ. ٹھیک ہے. آج بھی نہیں کیا، وہ امریکی اڈوں پہ حملے کر رہا ہے. اور یہ جو سعودی عرب میں آرامکو کمپنی تیل وہ جو ریفائنری اس پہ ہوا ہے حملہ، ایران نے کہا میں ہم نے نہیں کیا، تو وہ کیا مطلب اس نے خود کیا ہے؟ اسرائیل نے کیا ہے، اچھا تاکہ سعودی عرب بھی انوالو ہو، تب سارا گلف انوالو ہو جائے. تو یہ تو پورا ایک جنگ کا سما بن جائے گا یہ پھر اس تو. سے پہلے ہر کوئی- دیکھیں نا وہ ایران کا دشمن، بحرین امریکہ صرف ایران کا دشمن نہیں ہے، وہ پورے عربیوں کا دشمن ہے. بحرین جو ہے وہ خود یہ سارے اس کو معاملے کو ہینڈل کر رہا تھا، وہ ان کے درمیان مذاکرات کروا رہا تھا، انہوں نے بحرین پر بھی حملہ کر دیا. بحرین نے کیا کیا؟ بحرین کو انہوں نے حملہ نہیں کیا، وہاں پر بھی امریکی اڈوں پہ حملہ کیا. بحرین اس نے کویت نے کیا کیا؟ امریکی جہاز گرا دیے. ابھی اس کی جو ڈیٹیل ان کے دی 3 جہاز گرے ہیں، 3 نہیں گرے، 7 جہاز گرے ہیں ان کے، اور کویت نے گرائے ہیں. کویت ایران ہے، ان کو تو کوئی پسند نہیں کرتا، عوام پسند ہی نہیں کرتے. آپ ان سے اختلاف کریں، ویسے ایران اپنا دفاع تو اس کو کرنا چاہیے نا. بالکل کرنا، کیوں نہیں کرنا چاہیے اس نہیں کو؟ دیکھیے جنگ مسلط کی گئی ہے، ایران نے حملہ نہیں کیا، وہ تو نیگوسیشن کر رہا ہے، اس کے تو نمائندے بیٹھے ہیں، تجویزیں دے رہا ہے، مان گیا ہے. اس نے تو جو اپنی کیپیسٹی ہے اس کو یورینیم کو آسودہ کرنے کی، وہ 3 سے 5% کر دی ہے. اس سے ایٹم بم تو بنتا ہی نہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ جب صرف اور خامنئی صاحب بھی یہ کہتے تھے، خامنئی صاحب نے کہا کہ ہم ایٹم بم بنانے نہیں جا رہے. اس کے باوجود چونکہ وہ اپنی ہیجمنی قائم کرنا چاہتا ہے اسرائیل پورے مڈل ایسٹ پہ، ایران اس کو نہیں مانتا. باقی تو اس کے بغل بچے ہیں، یہ جو یو اے ای ہے یہ اسرائیل کا کزن ہے. جو ہم نے شام میں حال دیکھا، جو ہم نے عراق میں حال دیکھا، جو ہم نے اور دوسرے ملکوں میں مشرق وسطیٰ کے ممالک میں حال دیکھا، اس کے اندر بنیادی کردار ایران کا بھی ہے. وہاں پہ جو ہے بہت ساری پراکسیز وہ ایران کے پیسے سے جو ہے وہ کام کرتی رہی ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ پیسہ جو ہے میرے جیسے اسٹوڈنٹ کے لیے بات بڑی مطلب حیران کن تھی کہ ایران جیسا ملک، ہم جو ہے وہاں یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر بڑے عقل مند لوگ بیٹھے ہیں، لیکن انہوں نے گزشتہ 20 سال اپنا پیسہ تمام تر ان پراکسیز پہ ضائع کیا ہے. اس کی بجائے وہ پیسہ اگر ان کی اپنی عوام پہ لگتا، ان کی حکومت پہ لگتا، ان کی انفراسٹرکچر پہ لگتا، وہ آپ دیکھتے کہ شاید اس جنگ کا نقشہ کچھ علیحدہ ہوتا، بالکل جنگ یہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر وہ پیسہ نہ لگاتے جنگ نہ ہوتی، وہ اپنے آپ کو کرتے. لیکن ایک عام مثال میں دیتا ہوں، جب کسی عام بندے کی دشمنی پڑ جائے نا، تو دشمن کا دوست دشمن ہوتا ہے اور دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے ہمارا. ٹھیک ہے، جب یہ تمام لوگوں نے اپنے، ان کو کیوں ان کا عقل نہیں ہے، انہوں نے اپنے علاقے دیے امریکہ کو. بھائی ان کا کیا مفاد تھا؟ ایران کو ان کو کیا کہہ رہے ہیں؟ ایران تو اب بھی انہیں حملہ نہیں کر رہا ہے، وہ تو امریکی اڈوں پہ کر رہا ہے. مسلم ممالک سوئے کیوں ہوئے ہیں؟ مطلب ہم دیکھتے ہیں کوئی بھی مسلمان کبھی نہیں سوتا. میں سیدھی سی بات بتاؤں، اچھا مسلمان کبھی نہیں سوتا. اگر مسلمان ہوتے تو سوتے نا. پیسہ ہی پیسہ ہے، عیاشیاں، پیسہ، لوٹ مار. یہ کہے گا مسلمان ہے؟ میں نہیں مانتا ان کو. نہیں اب آپ غیر مسلم تو نہ دیکھیں، 52 میں اپنی بات کر رہا ہوں، جو ہے غیر مسلم، میں اپنی بات کر رہا ہوں. میرے نزدیک یہ مسلمان نہیں ہیں. اچھا چلیں آپ بتا دیں کہ ایک ایران مسلم ملک ہے، تو باقی مسلم کنٹریز جو ہے وہ کیوں ہمیں بیچ میں نظر نہیں آ رہی اس کے حق میں؟ ہمیں تو کوئی کسی کا بیان بھی سامنے نہیں وہ آ رہا نظر. بات یہ ہے کہ اقبال کا شعر ہے کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. جب کوئی طبقہ، جب کوئی علاقہ، جب کوئی شہر، جب کوئی ملک جو ہے وہ کمزور ہوتا ہے، یا جب کوئی امت قوم جو ہے کمزور ہوتی ہے، تو تاریخ کی جو کتابیں ہیں وہ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ وہ ختم ہو جاتی ہے. مسلمانوں کے ساتھ بھی جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم علم سے بالکل آ رہی ہیں، بالکل خالی ہیں. ہمارے پاس، ہم ایمان سے بھرے ہوئے ہیں لیکن علم سے خالی ہیں. اور ہمیں یہ بات سوچنی چاہیے کہ آج ہمیں سب سے زیادہ اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ دیکھیے نا ٹیکنالوجی ہے. اسرائیل اتنا چھوٹا سا ملک ہے،
इतना छोटा सा मुल्क है बाकी मुस्लिम ममालिक के मुकाबले में देखें, वो दुनिया पर जो है वो आप देख रहे हैं अपनी मर्जी से मुसल्लत हुआ है। ये मतलब है ये तसल्लुत ही है ना जो उसने कायम किया हुआ है। तो वो वहाँ पे किस तरह बैठा हुआ है, उसकी वजह है टेक्नोलॉजी, उसकी वजह है कि उनके पास इल्म है। आप आज भी देख लीजिए कि वहाँ पर इसराइल की यूनिवर्सिटियों में दुनिया भर से प्रोफेसर्स पढ़ाने के लिए जाते हैं। आपने एक पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी में कोई बाहर से आया हुआ प्रोफेसर देखे? हम इतनी इतनी लंबी तकरीरें करते हैं, हम तो अपने जो है वो हालात की तरफ देखना भी नहीं पसंद करते। ये सब कुछ इसी तरह चलेगा। अच्छा, ईरान को भी क्या ऐसे कहना मार चाह पड़ेगी, रहे हैं? पाकिस्तान को भी इसी तरह मसाइल का सामना करना पड़ेगा जब तक कि हम अपने आप को जो है वो इल्म से रास्ता नहीं करते। मतलब आप चाह रहे हैं कि आज ईरान है कल पाकिस्तान हो, अलग अलग हर मुल्क जो है वो लड़ता रहे, मुसलमान इकट्ठे नहीं हो सकते। देखिए पूरी अभी हमने बात की 52 मुल्क हैं एक तरफ और एक तरफ एक मुल्क है छोटा सा, वो 52 मुल्कों को उसने आगे लगाया हुआ है। तो किस तरह लगाया वो, यही मैं आपसे मैं ये कह रहा हूँ कि अलग अलग इल्म होगा ना तो पाकिस्तान अलग अपना दिफा भी कर लेगा, और अगर कहीं पे जो है उसने वो करनी है वो कर दे। मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, इसराइल मौजूद है ना, वो अकेला कर रहा है सबको। अगर आज मैं आपको वो बता रहा हूँ, अगर आज अमेरिका उसका खुल के इस तरह साथ ना दे, अमेरिका क्यों साथ दे रहा है? उसके पीछे उसके अपने मकासद है, उसके पीछे उसके मकासद जो है वो ये है कि दुनिया में आगे मईशत की जंगें होंगी। दुनिया जो है वो मईशत के उस पे है। इस वक्त दुनिया की 31% मईशत जो है वो अब भी अमेरिका के साथ रिलेट करती है। आप मुझे बताइए कि अब मतलब अभी हम इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, आपको पता है कि चीन दुनिया की टोटल कितनी उस पे इकोनॉमी पे उसका वो है ट्रेड जो है 9.8%। तो उसका तो उसके मुकाबले में कहीं पे कोई वो है ही नहीं, वो उससे डबल आबादी का मुल्क है, बल्कि 3 गुना आबादी का मुल्क है। ये चीजें हमें सामने रखनी चाहिए। अच्छा, मुआशरत और इम्पैक्ट की हम इसके बाद बात करते हैं। वैसे आप दोनों उन्होंने अपनी अपनी राय देनी है। क्या लग रहा है कि ये जंग जो है कितने रोज रहेगी, हफ्ते रहेगी, महीने रहेगी, क्या लग रहा है आपको? देखिए बात ये है कि ये टाइम पीरियड इस पे कोई नहीं, ये हफ्ता भी रह सकती है, 2 हफ्ते भी रह सकती है। हाँ, इसमें दूसरे मुल्क इन्वॉल्व हों, यूरोप इन्वॉल्व हो, जो अभी तक अमली तौर पे नहीं आया। बरतानिया ने अड्डा दिया है अपना, लेकिन उन्होंने कहा जी हम अमली तौर पे नहीं आएंगे। चाइना की क्या क्या पोजीशन होती है, रशिया क्या करता है, वो इसमें पाकिस्तान का जो करैक्टर है छोटा मोटा वो तो होना ही होना है। कितने दिन ये चलेगी? 2 तरीके हैं, या तो ईरान हथियार फेंक दे, सरनगू कर रहे माफ़ी मांगे, या वो अपने नुकसान से इसके अंदर तंग आ जाए कि लोगों को आ जाओ बीच पै जाओ, सुलह सफाई करा दो। आपकी क्या राय है इसमें, आप क्या समझते देखिए हैं? इसके ना 2 पहलू हैं जो हमें समझने की जरूरत है। एक तो है कि ईरान की तरफ से जो है वो जंग कितना अरसा जारी रहने की तो वो है, इसका इन्हिसार भी खुद जो है वो ईरान पर है। ईरान जितना इस जंग को तवील कर लेगा उतना ही बाकी बड़ी कुव्वतें भी इसमें आने का उनके चांस है। जो नया सुप्रीम लीडर बनता है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। देखिए उसी ने फैसला करना है ना, सुप्रीम लीडर कोई कभी भी मतलब अगर आपके ख्याल में ट्रम्प को हटा दिया जाता है तो अमरीकी वो सारा निज़ाम खत्म हो जाएगा, या बेंजामिन नेतन्याहू जो है वो खत्म हो जाता है। अमेरिका इसी तरह ईरान का भी निज़ाम है, ईरान का भी निज़ाम कोई लिपटा नहीं है, वैसे ही चल रहा है। साहब नहीं, ट्रम्प हटते हैं ना तो उसका उनका एक पूरी एक मैनेजमेंट बॉडी है, इन्होंने तो इनके सारे बंदे मार दिए हैं। नहीं वो शेख साहब बिल्कुल सही है, लेकिन ईरानी फिर भी एक बड़े मजबूत निजाम के अंदर बैठे हुए हैं। उनकी 88 हाँ जी बिल्कुल सुप्रीम काउंसिल है, वो फैसला कर रही है, एक बड़ा मजबूत। लेकिन मैं गुजारिश ये कर रहा हूँ कि इसके 2 पहलू हैं। देखिए एक तो ईरान की तरफ से इसको कितना लंबा जो है ना तवील किया जा सकता है जंग को, और जो बड़ी कुव्वतें हैं जिनको हम रूस और चीन कह रहे हैं वो भी इसी तरफ देख रही हैं। अगर ये जंग जो है वो तवील होती है और इसमें अमेरिका फंस जाता है तो देन तो जो है वो आपको नज़र आएगा अगले 2, 4, 6 महीने के बाद वो कुव्वतें भी आहिस्ता आहिस्ता इसमें दाखिल होती चली जाएंगी। इसके लिए जो है वो ईरान में के जो वहाँ पर हिमायत याफ्ता मलेशियाज़ हैं वो उनको जो है वो मुतारिक किया जा रहा है। ईरान कोशिश कर रहा है, अब वो कितनी जल्दी उसमें कामयाब हो जाता है और किस हद तक कामयाब होता है। हिजबुल्लाह और जहाँ तक हम बात करें अमेरिका की, तो अमेरिका तो ये चाह रहा है कि ये खेल जो है फौरी तौर पे खत्म हो। उसकी वजह ये है कि अगर एक मिसाइल की अगर हम कीमत का बात करें तो वो मिलियंस ऑफ डॉलर होता है। हम यहाँ से बैठ के कह देते हैं कि ये मिसाइल मार दिया उसने या वो कर दिया, उसका जो नुकसान होगा जानी और माली
وہ تو ایک علیحدہ وہ ہے، لیکن وہ بنانے کے اوپر کتنی جو ہے وہ لاگت لگتی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ابھی کچھ دن پہلے جب یہ جنگ ہوئی تھی ایران کی اور اسرائیل کی، اس کے بعد اب جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ ڈبل ہو چکی ہے اسرائیل میں ہر چیز کی قیمت. اچھا ہم نے سنا کہ کردوں کو بھی اسلحہ جو ہے وہ فراہم کیا گیا ہے. نیتنیاہو نے کہا تھا ہمیں جھوٹ بول رہا ہے کردوں کی، انہوں نے ایران کے پریزیڈنٹ کی بات ہو گئی ہے کردوں کے ساتھ، انہوں نے کہا ہم کسی تیسرے فریق کو فائدہ اٹھانے نہیں دیں گے، ہماری کوئی لڑائی نہیں. ٹھیک ہے اچھا ہم ذرا شارٹ کر لیتے ہیں. میں تھوڑا سا نا وہ کر دوں. جو کرد وہ ہے معاملہ ہے وہ ایسے ہے کہ کرد ایک مشترک حصے میں رہتے ہیں، ایران، عراق، ترکی، یہ تین، یعنی وہ شام یعنی چار جو ہے ملک ہیں جن میں بٹے ہوئے ہیں. تو ترکی جو ہے وہ انہوں نے وہاں پہ اپنے یہاں ترک جو بغاوت تھی وہ بالکل ختم کر دی ہے، اور جو مین ترک کرد جو رہنما تھے انہوں نے وہاں ہتھیار بھی ڈال دیے. اب ترکی نہیں چاہے گا کہ کسی طور بھی جو ہے وہ کرد پھر دوبارہ اکٹھے ہو کے ایک نیا جو ہے وہ، تو اس کو جو ہے وہ خود ترکی نہیں چاہے گا کہ کرد کوئی کسی قسم کی جو ہے. اور یہ اسرائیل سازش کر رہا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. وہ تو امپیکٹس پہ آ جاتے ہیں، اس کے امپیکٹس کیا ہوں گے؟ پاکستان پہ کیا امپیکٹس آئیں گے؟ مطلب گلوبلی تو آئیں گے، پاکستان کی ہم بات کر لیتے ہیں. بالکل، تیل جو ہے وہ آپ کو اگلے 2-3 مہینے میں کافی مہنگا ہوتا ہوا دکھائی دے گا. آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ ایک دم تیزی سے جو ہے نا وہ مہنگائی بڑھ رہی ہے. پاکستان ابھی $100 فی بیرل ہو چکا ہے. آپ کو نظر آئے گا ٹھیک 15 دن کے بعد، کہ 15 دن کے بعد جو مجھے توقع ہے کہ 40 سے 50 روپے تیل مہنگا کرنا پڑے گا. وہ کس طرح حکومت کرتی ہے کہ اس کو جو ہے وہ لیوی پہ ڈالتی ہے. آج انہوں نے کہہ رہی ہے کہ تیل کی قیمت کا تعین ہفتہ وار ہوگا، 15 دن. ہاں جی، تو پھر وہ دیکھیے نا کہ ہفتہ وار اسی لیے ہم اس کی لپیٹ میں تو آئیں گے، ساری دنیا آئے گی، ہم بھی دنیا میں ہی ہیں. اب بہت شکریہ، آپ دونوں کا وقت کم تھا، ہم اس ٹاپک پہ دوبارہ بھی آپ دونوں کے ساتھ ضرور جو ہے وہ بات کریں گے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جنگ کب تک جاری رہتی ہے. سب مسلمان یہی چاہ رہے ہیں کہ جنگ جو ہے وہ جلد ہی رک جائے اور پیس جو ہے وہ ہر جگہ ہو جائے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بچے بڑے ہر جگہ بہت ہی زیادہ تباہیاں ہو رہی ہیں، جانے جا رہی ہیں. تو اللہ کرے کہ ایران جو ہے وہ کامیاب ہو، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، آپ سے ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.